بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله عز وجل کا فضل و کرم ہے جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے لیے نمونہ بنایا، اور ساتھ اس بات کی خبر دی کہ اللہ کی نشانیوں میں سے یہ نشانی ہے کہ اس نے سکون کا باعث بنایا، اور اس سکون کے باعث کو نکاح اور شادی کے ذریعے حلال کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، النکاح سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، نکاح کرنا میری سنت ہے، اور جو اس سے اعراض کرتا ہے اس کا تعلق میرے ساتھ نہیں. یہ نکاح کیسے سنت بنتا ہے؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کیا جائے. آپ کا طریقہ مبارک یہ تھا، لا نکاح الا بولی و شاہد عدل، جب تک والدین کی رضامندی سے شادی نہ ہو اور دو عادل گواہ نہ ہوں اس وقت تک نکاح نہیں ہوتا. ارینج میرج یہ اسلام کی بتائی ہوئی میرج ہے، اور جس میں والدین کی رضامندی نہ ہو اور خفیہ طریقے سے شادی ہو، شریعت نے اس کو الزانیہ بدکار عورت کا نام دیا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے فرمایا، لا تزوج المرأة المرأة ولا تزوج المرأة نفسها فإن الزانية التي تزوج نفسها، کوئی عورت کسی عورت کا نکاح نہیں کر سکتی، اور نہ ہی کوئی عورت اپنا نکاح خود کر سکتی ہے. جو ایسی عورت جو اپنا نکاح خود کرواتی ہے وہ پاک دامن عورت نہیں ہوتی. تو پہلا کام یہ ہونا چاہیے شادی میں، ارینج میرج ہو اور ولی کی اجازت کے ساتھ عادل گواہوں کی موجودگی میں کیا جائے. دوسرا نکاح کا پہلو یہ ہے، اسے مہر رکھا جاتا ہے جو عورت کا حق ہوتا ہے. وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً، عورتوں کو ان کے مہر خوش دلی سے دو، یہ ان کا حق ہے. بلکہ قرآن یہ کہتا ہے، وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، بلکہ 100 کلو سونا، یہ قنطار ہوتا ہے، اتنا بھی کوئی مہر دینا چاہے تو اس کے لیے اجازت ہے، لیکن ہر شخص کو اپنی استطاعت کے مطابق ہی دینا چاہیے. اور تیسرا طریقہ، اول ولو بشات، انسان شادی کے بعد ولیمہ کرے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن بن عوف کو جب دیکھا کہ انہوں نے خوشبو کا اہتمام کیا ہوا ہے تو آپ نے پوچھا کہ مسئلہ کیا ہے، آج آپ ماشاءاللہ بہت خوش ہیں؟ تو صحابی نے جواب دیا کہ میں نے شادی کی ہے، تو آپ نے دعا دی بارک اللہ لک و بارک علی اولی ولو بشات، اللہ تجھے برکتوں سے نوازے اور آپ پہ برکتوں کا نزول فرمائے، ولیمہ کرو خواہ ایک بکری ہی کیوں نہ ہو۔ جس طرح یہ تین کاموں سے نکاح مکمل ہوتا ہے اور سنت کے مطابق ہوتا ہے، تین ایسے کام ہیں جس سے انسان اس خوشی کے موقع پہ اللہ کو ناراض کرتا ہے، اور ان تین کاموں کے ذریعے یہ بتاتا ہے کہ میری تربیت نہیں ہے، سنت کی مخالفت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اخذ الخطبہ واعلن النکاح، منگنی کو چھپا کے کرو اور نکاح کو اعلانیہ کرو، وجعلوا فی المساجد، اور نکاح مساجد میں کیا کرو۔ اگر ایک انسان صرف دکھلاوے کے لیے اپنے مال کی نمائش کرنے کے لیے لاکھوں روپے صرف منگنی پہ اس لیے لگاتا ہے کہ لوگوں کو پتہ چلے ان کے پاس مال کتنا ہے، تو یہ سنت کی مخالفت سے انسان پہ آزمائش بھی آتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے ان من یمن المرأة، عورت کی برکت کی نشانی یہ ہے، تیسیر صداقها و تیسیر خطبتها و تیسیر رحمها، کسی عورت کی برکت کی نشانی یہ ہے اس کی منگنی آسانی سے ہوتی ہے اور اس کا مہر آسانی سے ادا ہو جاتا ہے اور اس کو اولاد اللہ جلدی عطا دے۔ دوسرا کام جو انسان اس خوشی کے موقع پہ بھی اللہ کی نافرمانی کر لیتا ہے وہ یہ ہے کہ جس شخص نے اپنی بیٹی کی پرورش کی اور پرورش کرنے کے بعد بیٹی دے دی، اس نے اپنے پاس رکھا کیا ہے؟ مرد اس بات کی خواہش کرے کہ یہ چیزیں دو گے جہیز میں تو تب میں نکاح کروں گا، یہ انتہائی شرمندگی کی بات ہے کہ مرد ہونے کے باوجود جو ذمہ دار ہے، قوام ہے، وہ عورت کے مال پہ آنکھیں ٹکا کے بیٹھا ہو کہ کب اس کا مال آئے۔ نہیں، الرجال قوامون علی النساء، مردوں کو اللہ تعالیٰ نے عورتوں پر ذمہ دار بنایا ہے، تو یہ ذمہ دار کی ذمہ داری ہے کہ وہ گھر کی ترتیب بنائے اور گھر کا بندوبست کرے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو یہی سمجھایا تھا، اسے کہو ذرا آواز سمجھ کر۔ تو کسی بھی مرد کا یہ مطالبہ کرنا کہ مجھے جہیز ملے، یہ مطالبہ درست نہیں، لیکن اگر بیٹی کے والدین کچھ اپنی بیٹی کو دینا چاہتے ہیں تو مرد روک بھی نہیں سکتا، کیونکہ ہر شخص اپنی بیٹی کو کچھ تحفہ دینا چاہتا ہے۔ جہز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ فی خمیل و وسادت و قربہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ کو جب روانہ کیا تو آپ نے ایک کشن ان کو دیا، آپ نے ایک سجادہ اور مصلی ان کو دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پانی بھرنے کے لیے مشکیزہ دیا۔ تو اگر والدین اپنی بیٹی کو کچھ دینا چاہتے ہیں تو روکا نہیں جائے گا، لیکن خود سے جہیز کا مطالبہ نہیں کیا جائے۔ اور تیسرا کام جس سے انسان اپنے آپ کو یہ ثابت کرتا ہے کہ میری تربیت نہیں ہے باوجود اس کے کہ وہ شادی کے مرحلے میں آن پہنچا، جب وہ مسلمانوں کے مال سے اس طرح کھیلتا ہے، کسی کو تحفہ دینا سنت ہے، تعالو تعالو، تحفہ دیا تو اس سے محبت بڑھتی ہے، لیکن تحفے کے نام پہ
ये एक नया सिलसिला जो बन चुका है, पढ़ा लिखा इंसान, दानिश्वर इंसान शादी के मौके पे कपड़ा बिछा के और थाल रख के बैठा होता है कि फलां की तरफ से आज न्योता, जिसको न्योंदरा कहते हैं, वो आएगा। सही बुखारी की रिवायत है, अल आकिद फी हिलती कल कल्ब यऊद अला क़ैदि, तोहफा दे के वापस लेने वाला तो ऐसा है जैसे कुत्ता कह करके दोबारा उसे चाट लेता है। और हदीस कहती है, वलैसा लना नसल सू, ये बुरी मिसालें मुसलमानों के लिए नहीं है। तो किसी शख्स को ये गोदी देकर बकरा लेने की ख्वाहिश नहीं करनी चाहिए कि आज मैं 1000 दूंगा और कल को 2000 मिलेगा। खालिस अल्लाह की रजा के लिए तोहफा दिया जाए और अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए कदम उठाया जाए। और अगर लेने देने के चक्रों में इंसान पड़ा रहे तो अजर से भी महरूम है। और हदीस तो आपने सुन ली है, इसकी कवाहत कितनी है कि एक इंसान हो, मुसलमान हो, समझदार हो, और वो किसी भी जानवर की मिसाल को जिंदा करे। तो अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल से दुआ है, अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल सुन्नत के मुताबिक खुशियों के मौके और गमियों के मौके उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से तमस्सुक करने वाले हमें बनाए। कहने इदा अताहु अमरुन यसर्रु बिह खर्र साजिदन लिल्लाह, आपको जब खुशी मिलती तो आप सजदा रेज हो जाते हैं। कहने इदा अताहु अमरुन यसर्रु बिह, आपको जब खुशी मिलती तो आप ये कहा करते थे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मु अस्सालिहात, तेरा भी शुक्र है जिसकी तौफीक से मुझे ये नेकी और ये खुशी नसीब हुई। وكان اذا حزنه امر صلى, और आपको जब को गम भी आता तो आप फिर भी भागेला नहीं करते थे, अल्लाह के सामने सजदा रेज हो जाते। अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल से दुआ है, अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल हम सबको जन्नतुल फिरदौस में जमा फरमाए और अपने महबूब की रिफाकत नसीब फरमाए और अपने दीदार का मुस्तहिक बनाए। वा आखिर दुआना أن الحمد لله رب العالمين.